نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا إخلاص إلهي آمين 27واں پارہ سورۃ النجم لیسن نمبر 273 آیت 31-62 انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هُوَ أَعْلَمُ بِكُمْ إِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَإِذْ أَنتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى عنده علم
بما في صحف موسى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. وإبراهيم الذي وفى. وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيه سوف يرى. وأن سعيه سوف يرى. سوف يرى. سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه هو أضحك وأبكى. هو أضحك وأبكى. هو أضحك وأبكى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. الزوجين الذكر والأنثى. من نطفة إذا تمنى. من نطفة إذا تمنى. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو أغنى
هو أغنى وأقنى. هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى. هو رب الشعرى. هو رب الشعرى. وأنه أهلك عادن الأولى. وأنه أهلك عادن الأولى. أهلك عادن الأولى. أهلك عادن الأولى. وثمود فما أبقى. وثمود فما أبقى. وقوم نوح من قبل. إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. هم أظلم وأطغى. هم وأطغى. والمؤتفكة أهوى. فغشاها ما غشا. فغشاها ما غشا. فغشاها ما غشا. فغشاها ما غشا. فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. هذا نذير من النذر الأولى. هذا نذير من النذر الأولى. من النذر الأولى. من النذر الأولى. أزفت الآزفة. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون. أفمن هذا الحديث تعجبون. أفمن هذا الحديث تعجبون. وتضحكون ولا تبكون. وتضحكون ولا تبكون. وتضحكون ولا تبكون. وأنتم سامدون. وأنتم
فاسجدوا لله واعبدوا. فاسجدوا لله واعبدوا. فاسجدوا لله واعبدوا. جی آیت السجدہ ہے, مستحب ہے, سجدہ کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اچھا آیت نمبر 50 اور 51 میں دیکھیے, وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادَنِ الْأُولَى. عَادَنِ الْأُولَى کے درمیان کون سا قاعدہ ہو رہا ہے؟ نون قطنی ہے. عاد جو اس پر زبر نظر آ رہی ہے دال پر, اس پہ کون سی سائن تھی؟ کون سی والی؟ دو زبر کی تنوین تھی, اور اس کے بعد الاولا میں سٹارٹ میں کیا ہے؟ حمزۃ الوصل ہے. جب تنوین کے بعد اگلا کلمہ حمزۃ الوصل آتا ہے, پھر یہ ملانے کی صورت میں جب ڈراپ ہوتا ہے تو تنوین کے بجائے ایک حرکت رہ جاتی ہے اور وہاں پر نون قطنی لگ جاتا ہے. نون قطنی کی سپیلنگ کیا ہے؟ نون کے نیچے زیر ہی آتی ہے. اور تنوین جو بھی ہوتی ہے, اگر دو پیش ہوتی ہے تو سنگل پیش, دو زبر ہوتے ہیں تو ایک زبر, دو زیر ہوتی ہیں تو ایک زیر. یہاں پر دو زبر تھیں, یہاں پر ایک زبر رہ گئی, پھر سپیلنگ کیا ہوگی؟ عاد نل اولا. اسی طرح وثمود فما ابقا. وثمود کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں اڈیشنل الف لکھا ہوا ہے, اس کے اوپر دائرہ بنا ہوا ہے, تو یہ لکھا جاتا ہے, پڑھا نہیں جاتا, نہ وقف کی صورت میں نہ ملانے کی صورت میں. وقف کریں گے تو کیا ہے؟ وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى وَثَمُودَ. اور پھر اگر آپ اس کو یہاں سے پڑھتے ہیں, وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى, دونوں صورتوں میں یہ الف نہیں پڑھا جائے گا, اسی لیے یہاں پر دائرہ لگا ہوا ہے. یہ صورت بالکل مختلف ایکسنٹ آپ دیکھ رہے ہیں, تو اس کی آپ کو بہت اچھی طرح پریکٹس کرنی ہے, بہت اچھی طرح اس کو بار بار سنیں, بار بار پڑھیں, تاکہ اس کو آپ کو پڑھنے میں کوئی دشواری اور مشکل نہ ہو. ہو سکتا ہے کہ کچھ حرکات کی مسٹیکس آ سکے اس میں, پاسبلٹی ہے, تو آپ کو ایک ایک ورڈ کو اچھے سے پڑھنا ہے تاکہ اس میں کوئی بھی حرکات یا غلطی نہ آئیں. مخارج, صفات, بہت سے ورڈز ایسے ہیں جو پیچھے استعمال نہیں ہوئے, وہ یہاں پر استعمال ہوئے ہیں, اور اسٹائل بھی ہے, ایکسنٹ بھی ہے, بالکل ڈفرینٹ ہے. ایک تو بہت خوبصورت ہے, پڑھنے میں بھی بہت اچھا لگتا ہے, اور جب آپ خود پڑھتے ہیں اور ایک فلو کے ساتھ جب پڑھنے لگتے ہیں نا, تو چھوٹی چھوٹی آیات بہت ہی خوبصورت لگتی ہیں. ایک ہی اسلوب میں سٹارٹ ہو رہی ہیں اور ایک ہی اسلوب میں اینڈ ہو رہی ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ماہر قرآن بنائے, قرآن کے حقوق ادا کرنے والا بنائے, اور قرآن کو سمجھ کر اس پر عمل کر کے اس کو آگے بڑھانے والا بنائے. آمین. دعا کے ساتھ اختتام کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. الہی آمین.